مسیح خداوند کی عظیم و بابرکت نام میں میں ناظرین آپ کو سلام پیش کرتا ہوں، اور میرا جو دل ہے اس وقت شکر گزاری سے بھرا ہوا ہے. میں اپنے قائد سینئر پاسٹر انور فضل کے آبائی شہر جہانیہ میں ہوں اس وقت، اور جہانیہ شہر میں میرے آنے کی جو وجہ ہے، جو مقصد ہے یہاں پہ آنے کا، وہ یہ ہے کہ ہماری ایک بیٹی ملائکہ خادم نے 9th کلاس میں 505 نمبر میں سے 500 نمبر حاصل کر کے مسیحی قوم کا جو سارے وہ فخر سے بلند کر دیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ مسیحی قوم کے لیے یہ بڑے فخر کی بات ہے کہ یہ آؤٹ سٹینڈنگ پرفارمنس دی ہے بیٹی نے، اور ناقابل یقین مارکس جو انہوں نے حاصل کیے، ٹوٹل مارکس 505 اور اس میں سے 500 نمبر لے کر مسیحی قوم کا جو سارے وہ فخر سے بلند کر دیا. کیونکہ میں ہمیشہ میری کوشش ہوتی ہے کہ میں ایسے لوگوں کے ساتھ اپنا ٹائم سپینڈ کروں، ان کی صلاحیتوں کو آگے لے کے آؤں، ان کی زندگیوں میں جن کے آسانی پیدا ہو سکتی ہے ان کے لیے میں کچھ سٹیپ بن سکوں. تو بیٹی ملائکہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ابھی ہم ان سے بھی بات کریں گے. بیٹا آپ پاپا کی جگہ پہ آ جاؤ، تھوڑا سا آپ ساتھ ہو جائیں. ملائکہ کانگریچولیشن بہاف آف سینئر پاسٹر انور فضل، آئزک ٹی وی کی ٹیم، اور اٹرنل لائف منسٹریز آف پاکستان، پاسٹر شوکت فضل صاحب کی طرف سے، پوری ٹیم کی طرف سے ہم آپ کی اس آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس پر، آپ کی اس اچیومنٹ پر آپ کو دلی مبارکباد پیش کرتے ہیں. تو اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ تمام مسیحیوں کی نظریں آپ پہ ہیں کہ آپ نے بہت آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس دی، صرف 5 نمبر کم. تو ہمارے جو دل ہیں خداوند کی شکر گزاری سے بھرے ہیں. اور آپ اس کامیابی پر کیا کہنا چاہو گے؟ سب سے پہلے میں اپنے خداوند کا شکر ادا کرنا چاہوں گی جس نے مجھے اس کامیابی سے ہمکنار کیا ہے. اس کے بعد میں اپنے والدین کی محنت اور اپنے اساتذہ کی محنت کو سراہتی ہوں، کیونکہ ان کی محنت کی وجہ سے یہ کامیابی مجھے ملی. کائنڈلی جتنے لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، وہ پلیز زیادہ سے زیادہ شیئر کرتے جائیے گا تاکہ اس بیٹی کو جس نے قوم کا جو سر فخر سے بلند کیا ہے وہ زیادہ لوگ جو ہے اس کے بارے میں جان سکیں. تو ملائکہ کیا آپ کا طریقہ کار تھا پڑھائی کا، کیسے آپ پڑھتے تھے؟ سب سے پہلے میں صبح اسکول جاتی تھی، اس کے بعد اسکول سے آنے کے بعد ریسٹ کر کے اس کے بعد میں پڑھتی تھی. اچھا، تو ملائکہ اکیڈمی میں کتنے گھنٹے پڑھتے تھے؟ جی میں اکیڈمی نہیں جاتی تھی، گھر میں تیاری. میں آپ کو بتانا چاہوں گا جی، دیکھ لیں کہ ہمارے جو بچے ہیں وہ اس چیز کے لیے روتے ہیں کہ ہمارے پاس وسائل نہیں ہیں، ہمارے پاس فلاں چیز نہیں ہے، ہمارے پاس فلاں چیز نہیں ہے. لیکن ملائکہ نے بتایا کہ وہ بالکل کسی اکیڈمی میں نہیں جاتی، بغیر اکیڈمی میں پڑھے ہوئے اس نے 505 نمبر جو ہے وہ حاصل کیے. تو ایسے اسٹوڈنٹس جو بہانے بازی کرتے ہیں، بلیم گیم کرتے ہیں، جو ناکام ہو گئے اور بعد میں وہ یہ کہہ رہے کہ ہمارے پاس سہولتیں نہیں تھیں، ماں باپ نے اکیڈمی میں نہیں ڈالا، کوئی اسکول اچھا نہیں تھا، ماحول اچھا نہیں تھا. ماحول آپ نے خود پیدا کرنا ہے، وسائل آپ نے خود پیدا کرنے ہیں. جو لوگ کامیاب ہوتے ہیں ان کے پاس کوئی ایکسکیوز نہیں ہوتے، لیکن جو ناکام ہوتے ہیں وہ بے شمار بہانے بازیاں جو وہ بناتے ہیں. ملائکہ، ان فیوچر اب آپ کے کیا پلانز ہیں، کیا کرنا چاہتے ہو آپ؟ جی میں فیوچر میں ڈاکٹر بننا چاہتی ہوں، اور جو غریب لوگ ہیں ان کی مدد کرنا چاہتی ہوں، جو مفت علاج نہیں کروا سکتے ان کا مفت علاج کر. دیکھیں جی کس قدر وہ جذبے سے بھری ہوئی ہے اپنی قوم کے، اور اسپیشلی غریبوں کے لیے بہت زیادہ پیشنیٹ ہے. تو شاید اس کی وجہ یہی ہے، خدا جو دلوں کو جانتا ہے کہ اس کا جو دل ہے اور اس کا جو ویژن ہے وہ اس چیز پر مائل ہے کہ اس نے جو غریب کرسچن کمیونٹی کے علاوہ جو بھی بلا رنگ و نسل بغیر کسی تعصب کے غریب لوگ ہیں، ڈاکٹر بن کر وہ ملک کی خدمت کرے گی، ان لوگوں کی خدمت کرے گی. ملائکہ آپ کیا سمجھتے ہو کہ آپ کی کامیابی کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے؟ جی سب سے پہلے میری کامیابی کے پیچھے میرے فادر کا ہاتھ ہے، کیونکہ وہ ہمیں دن رات محنت کر کے پڑھاتے ہیں. اس کے بعد سب سے بڑی انسپریشن میرے بھائی ہیں. ہاں جی، کیونکہ وہ پہلے شخص ہیں ہمارے خاندان میں جنہوں نے میٹرک کی، انہیں سے میں انسپائر ہو کے میں نے بھی سوچا کہ میں بھی میٹرک کروں گی اور اپنے خاندان کا نام روشن کروں. جی بڑی اچھی بات، جب تک ہماری زندگی میں کوئی انسپائریشن نہیں ہوتی، کوئی رول ماڈل نہیں ہوتا، تو اس لیے پھر ہماری زندگی میں آگے نکلنا بڑا مشکل ہوتا ہے. تو ملائکہ کے فادر بھی ان کے ساتھ ہی بیٹھے ہیں،
آپ اپنی بیٹی کی کامیابی پر کیا کہنا چاہیں گے؟ میں اپنی بیٹی کی کامیابی کے لیے پہلے تو خداوند کا بہت شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے میری بیٹی کو اتنا کامیاب کیا کہ بہت ہی خوش ہوں، اور دعا کرتا ہوں کہ میری بیٹی جو وہ کہہ رہی ہے ڈاکٹر بن کر لوگوں کی خدمت کرے، غریبوں کی خدمت کرے۔ تو برادر جی آپ کیا جاب کرتے ہیں؟ میں جی جہانیہ میں درجہ چہارم کا ملازم ہوں۔ جی دیکھ لیں جی، درجہ چہارم کے ملازم ہیں بھائی، اور ان کی بیٹی نے جو ہے وسائل نہ ہوتے ہوئے محدود وسائل میں رہ کر ایک ریکارڈ قائم کر دیا اور ہم سب لوگوں کے لیے ایک اچھی مثال سیٹ کی ہے۔ اور وہ لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ شاید کامیابی کے لیے روپے پیسے کی ضرورت ہوتی ہے، میں ان کو یہ کہنا چاہوں گا کہ کامیابی کے لیے روپے پیسے کی نہیں، جذبے کی ضرورت ہوتی ہے، اور جنگیں ہمیشہ جذبے سے جیتی جاتی ہیں، وسائل سے نہیں۔ جذبہ جو ہے یہ آپ کو جنگیں جلاتے ہیں۔ تو اسی طریقے سے باقی ان کے گھر میں لوگ آئے ہوئے ہیں، ہمارے ایف جی اے کے پاسٹر صاحب اور دوسرے لوگ اور اس کی فیملی کے، ان کی والدہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ملائکہ کی والدہ بھی ہے۔ باجی بیٹی دی کامیابی تے کی کہنا چاہو گے؟ خدا کا شکر ہے۔ اچھا جی بھائی، بہن کی کامیابی پہ آپ کچھ کہنا چاہیں؟ میرا نام لوکس خادم ہے اور میں ملائکہ خادم کا بھائی ہوں، بڑا بھائی، اور میں بہت ہی زیادہ خوش ہوں اور شکر گزار ہوں خداوند کا کہ خداوند نے اسے تحصیل جہانیہ میں فرسٹ پوزیشن دی ہے اور ملتان بورڈ میں وہ ففتھ ہے، اور میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں پاسٹر انور فضل کا کہ ان کی ٹیم آئی اور حوصلہ افزائی کے لیے انہوں نے جہانیہ کا رخ کیا۔ اسی طرح ایف جی چرچ کا بھی شکر گزار ہوں، پاسٹر صاحب نے بھی کافی دعائیں کی ہیں، تو میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں۔ جی جی سر، آپ کی جی میرا چرچ کی بیٹی نے، میرا دل تو جی خداوند کے زور میں اس کا شکر گزاری سے بھرا ہوا ہے کہ اس کو شاید لفظوں میں میں ایکسپلین نہیں کر سکتا۔ جی جی، شہر جہانیہ کے جتنے بھی بچے ہیں جی وہ ہمارے اپنے بچے ہیں۔ جی ایون کہ مجھے تو فخر حاصل ہے کہ میں پاسٹر انور صاحب کا بھی ٹیچر ہوں، ڈاکٹر صاحب کا ٹیچر ہوں، آصف بیٹی کا ٹیچر ہوں، پوری فیملی کا ٹیچر ہوں۔ اور مجھے اتنا آج خوشی ہو رہی ہے کہ اگر آج خدا نے اپنے خادم کو یہ جلال کا وسیلہ بنایا ہے، اور سلیم بھائی آج ہمارے درمیان میں ایسے کے تعلق سے بیٹی ملائکہ کے لیے اس اعزاز کے لیے، ان کو ایڈمائر کرنے کے لیے، ان کی حوصلہ افزائی کرنے کے لیے، تو میرے پاس واقعی خدا ان کی شکر گزاری کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں۔ میں یہ بچے جو ہیں ہمارا مستقبل ہیں، ان بچوں نے آگے بڑھ کر مسیحیت کے مضبوط پلر بننا ہے، لہٰذا میری دلی دعائیں ہیں کہ یہ بچے جیسے لوکس بیٹا اس خاندان میں آگے بڑھے ہیں، بیٹی سٹاف نرس بن رہی ہیں، انہوں نے خدمت کر رہی ہیں۔ جی جی، بچی کے جذبے کو دیکھتے میں نے بہت، مجھے بھی انسپائریشن ملی کہ دیکھیں ان کے دل میں ایک جذبہ تو ہے نا۔ جی جی، باقی ہماری دعائیں ہیں، جی وسائل ہیں، وہ خدا مہیا کرے گا۔ جی تو بیٹی مستقبل کی ڈاکٹر بنے، بالکل جی، اور میری دعا ہے کہ خدا کا جلال کے لیے۔ جی تھینک یو بادی صاحب، کانگریچولیشن، آپ کے چرچ ایف جی اے چرچ کی بیٹی نے پوری دنیا میں تہلکہ مچا دیا ہے، 505 میں سے 500 نمبر حاصل کیے، آپ کیا فیل کرتے ہیں؟ میں خداوند کے فضل سے بہت خوش ہوں کہ ایف جی اے چرچ جہانیہ کا نام روشن ہوا ہے، اور بیٹی نے بہت اچھے نمبر لیے ہیں۔ آئزک ٹی وی کے لیے، بھائی سلیم اقبال کے لیے، ساری ٹیم کے لیے شکر گزار ہوں کہ جہانیہ میں آ کے انہوں نے ہمارے حوصلے بلند کیے ہیں۔ جی جی، اور دعا ہے کہ خدا بیٹی کو ڈاکٹر بنائے، کامیاب کرے اور لوگوں کی خدمت حاصل کرے، اور خدا ان کاشف صاحب کو بہت برکت دے۔ جی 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 جی، ملائکہ، وہ نوجوان اسٹوڈنٹس جو ناکام ہو گئے ہیں، کیا میسج دینا چاہو گے ان کو؟ میں انہیں یہ میسیج دینا چاہوں گی کہ وہ اپنی ناکامی سے حوصلہ نہ ہاریں بلکہ ہمت کریں، کوشش کریں، کیونکہ بار بار کوشش کرنے سے ہی کامیابی ملتی ہے۔ جی تھینک یو ویری مچ ملائکہ، بہت شکریہ، کانگریچولیشن، وش یو گڈ لک ان فیوچر، خداوند آپ کی خواہشیں جو ہے وہ پوری کرے جو مستقبل میں ہیں، ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں، اور آئزک ٹی وی ہر ممکن آپ کی مدد کرے گا آگے ان فیوچر، آپ کو جس چیز کی بھی ضرورت ہوگی، جو بھی ہم آپ کے لیے کر سکیں ہم ضرور کریں گے۔ ناظرین، مجھے ذاتی طور پر بڑی خوشی ہوئی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ 300 کلومیٹر کا سفر طے کر کے بیٹی سے جب ملا ہوں تو میری ساری جو تھکاوٹ ہے وہ اتر گئی ہے۔ تو آپ بیٹی ملائکہ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اور اسی طریقے سے دوسرے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو بھی، تاکہ ملک پاکستان میں ہمارے جو نوجوان اتنی اچھی آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس دے رہے ہیں، خداوند ان کی جو مدد اور
رہنمائی فرمائیں، کیونکہ سم ٹائم جب ہم کوئی کامیابی حاصل کرتے ہیں، کوئی فتح حاصل کرتے ہیں، تو پھر اس کے بعد ہم مغرور ہو جاتے ہیں، اپنے سم ٹائم ٹریک سے ہٹ جاتے ہیں۔ تو آپ بیٹی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ ملائکہ، ہم بہت زیادہ خوش ہیں آپ کی کامیابی پر، اور آپ بالکل دل لگا کر پڑھیں، محنت کریں، آگے بڑھیں، اور خداوند جو ہے ہمیشہ آپ کی راہوں میں آپ کی مدد اور رہنمائی فرمائیں۔ تھینک یو ویری مچ جی۔ جی ہاں جی، پادی صاحب آپ مٹھائی بیٹی کو، بیٹا آپ کھڑے ہو جائیں۔ اس وقت جی کچھ ایف جی اے چرچ کے جو پاسٹر صاحبان ہیں وہ مٹھائی لے کے آئے تھے ملائکہ کے لیے، تو وہ کھلانا چاہتے ہیں۔ بالکل جی، خوشی اور فخر کی بات ہے ہمارے لیے کہ بیٹی نے آؤٹ اسٹینڈنگ جو ہے پرفارمنس دی ہے۔ جی پادی صاحب آپ بھی پلیز۔ جی یہ ہمارے لیے بہت خوشی کی بات ہے جی، ساتھ ہو جائے گا۔ یہ تو جس سویٹ ہے، لیکن اس سویٹ کی طرح خدا کرے کہ آپ اس سویٹ ہو کر جیسا آپ کا جذبہ ہے اسی طریقے مریضوں کی دیکھ وہ کیا کریں، کیئر کیا کریں، ان سی آئی کریں گے۔ تھینک یو، گاڈ بلیس یو۔ ادھر دیکھیے جی، جتنے لوگوں نے مجھے دیکھا سنا ہے، میری ریکویسٹ ہوگی ہمیشہ کی طرح کہ پلیز اس کو شیئر کر دیجیے گا، تاکہ اس بیٹی کی جو کامیابی ہے وہ دنیا تک جا سکے، جہاں جہاں ہمارے مسیح بہن بھائی ہیں۔ تھینک یو جی، تھینک یو مچ آل آف یو۔